اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں خدا بزرگ برتر کے نام اور درود محمد وال محمد کے نام، محمد وال محمد واجل فرجہم اجمعین۔ میں شکر گزار ہوں ٹائم ٹی وی کینیڈا کا، اس وقت مجھے دیکھ رہے ہیں، اور دعا گو ہوں ان سب کے لیے کہ مولا اس بابر کا شب کے صدقے مالک جتنے بھی عزادار دنیا میں جہاں جہاں بھی ہم سب کے جان و مال کی حفاظت فرمائیں۔ آپ سب کی خدمت میں ایک دفعہ پھر اور بالخصوص ٹائم ٹی وی کینیڈا کی طرف سے جو ہے سب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ مولا علیہ السلام کی آمد کی آج شب ہے، مالک اس شب کے صدقے آپ سب کو سلامت رکھیں، اور دنیا کے جو ہر وبائی امراض ہیں ان سب سے ہم سب کو محفوظ رکھیں۔ شکریہ یا علی مدد۔